प्लीज़ पीछे हटें सर, ये क्या कर रहे हैं आप? वो इतनी आहिस्ता आवाज़ में मुनमुनाई कि अगर वो इसके बेहद करीब ना होता, तो शायद सुन भी ना सकता कि क्या कह रही है वो। सर नहीं आहत, आहत मुर्तज़ा नाम है मेरा और शौहर हूँ तुम्हारा। इसे मिनाल का सर कहना अच्छा नहीं लगा, इसलिए इसे नरमी से लेकिन संजीदगी से अपना और इसका रिश्ता बताने लगा। और साथ ही हाथ बढ़ाकर इसके मुंह पर आई बालों की लट को कान के पीछे अड़ासने लगा और नामहसूस तौर पर अपनी उंगलियों पर इसके चेहरे की नरमी महसूस करने लगा। आहत की उंगलियों का लम्स महसूस करके मिनाल के बदन पर कपकपी तारी हो गई और वो बिदक कर पीछे हो गई। प्लीज प्लीज सर, ये ठीक नहीं है। मेरा मतलब है कि आप मेरे टीचर हैं और ये शादी मैं नहीं जानती थी कि मेरी शादी आपसे हो रही है। आप समझ क्यों नहीं रहे? मिनान अपनी उँगलियाँ मरोड़ते हुए बोली और सर उठाकर इस ढीठ इंसान को देखा, जो अब भी संजीदगी से लेकिन फुर्सत से इसे देखने में मसरूफ़ था। मिनाल ने जवाब न पाकर अपने कदम रूम के दरवाज़े की तरफ बढ़ा दिए। मिनाल यहाँ वापस आओ, कमरे में आहत की संजीदा आवाज़ गूंजी। मिनाल का अचानक यूं मुंह मोड़ के बाहर जाना इसे काफी नागवार गुजरा था, जबकि मीनाल के बाहर जाते कदमों को ब्रेक लगी और वो बेबसी से इसे देखने लगी, जिसके तासुरात से कुछ भी अखज़ करना बेहद मुश्किल था। अब वो इसे कैसे बताती कि अपने सर को शौहर के रूप में देखना और फिर कबूल करना इसके लिए कितना मुश्किल है, और ऊपर से वो इसे अपने साथ एक ही बेड पर सोने के लिए बोल रहा था। बेबसी के एहसास से इसकी आंखें नमकीन पानियों से भरने लगी, जिसे रोकने की कोशिश इसने बिल्कुल नहीं की थी। वो बेड बेड पर दराज नीम दराज बैठकर हजारों कतार रोने लगी। आहत ने एक गहरी सांस ली और नरमी से पूछा, क्यों रो रही हो? और हाथ बढ़ाकर इसके आंसू साफ करने लगा। मिनाल ने इसके हाथ गुस्से से झटक दिए और बोली, आप आप ये पूछ रहे हैं कि क्यों रो रही हूँ मैं? क्या ये जो सब हुआ आप नहीं जानते? मज़ाक है क्या ये सब आपके लिए? वो गुस्से की शिद्दत से फट पड़ी थी। आप जानते हैं ना, आज से पहले आप मेरे लिए सिर्फ एक टीचर थे। मैं तो किसी और के लिए सजी थी। क्या कुछ नहीं हुआ इन 3 दिनों में और आप कह रहे हैं कि मैं रो क्यों रही हूँ? लेकिन मिनाल, आहत की बात पूरी होने से पहले ही मिनाल ने करवट बदली और कंबल ऊपर मुंह तक ओढ़ कर लेट गई। अंदाज ऐसा था कि बस अब इससे कोई भी बात ना की जाए। वो इस वक्त इस हालत में बिल्कुल भी नहीं थी कि इसके सर की बात सुनती, बहस करती या कुछ समझती। सर दर्द से फटा जा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई हथौड़े बरसा रहा हो, और आंसू अभी तक बह रहे थे। इसे जितना दुख था वो बयान नहीं कर सकती थी। इसे रह रह कर लोगों की बातें याद आ रही थी कि वो मनहूस है। शादी वाले दिन दूल्हे को गोली लगने से वो मर गया। लोगों की बातें हथौड़े की तरह इसके सर पर लग रही थी, और एक ये इंसान था जो इतना रिलैक्स था, जैसे कुछ हुआ ही ना हो, और ऊपर से इसे एक ही बेड पर सोने के लिए बोल रहा था। ये बात याद आते ही इसे रोने के साथ-साथ शर्म भी आई। इसे लगा शायद वो रूम से बाहर चला गया। इसने कंबल मुंह से हटाकर देखने की कोशिश की, लेकिन वो सामने ही सोफे पे बैठा था। इसके देखने पर इसे स्माइल पास की, लेकिन मिनाल ने फिर गुस्से से मुंह दूसरी तरफ करके कंबल में खुद को छुपा लिया और फिर से रोने का शुगल फरमाने लगी। और रोते-रोते कब वो नुदगी में गई, इसे खबर न हुई। थोड़ी देर बाद आहत ने इसके करीब आकर चेक किया, जो रोते-रोते गनूदगी में जा चुकी थी। एक नज़र देखने के बाद इसका कंबल सेट किया, लाइट ऑफ की और खुद भी दूसरी तरफ आकर लेट गया।
इस वक्त इसके चेहरे पर दर्द और तकलीफ वाज़ेह नज़र आ रही थी और वो अपनी ज़िंदगी के पिछले 3 दिन के बारे में सोचने लगा। क्लास में से हल्की-फुल्की बातों की आवाज़ें आ रही थीं। आज न्यू सेमेस्टर का फर्स्ट डे था। सब एक दूसरे को अपना तारुफ करवा रहे थे। वो भी आराम से चलती चौथी लाइन में पड़ी एक खाली कुर्सी पर बैठ गई। साथ बैठी लड़की इसे देखकर स्माइल पास की और इसे अपना नाम बताया और इसका पूछा, मेरा नाम नीलम है और तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम मिनाल है। मिनाल ने जवाब दिया और क्लास में नजरें घुमाकर देखने लगी, जहाँ कुछ जगह लड़के और लड़कियां ग्रुप्स बनाकर खड़े थे और आपस में हंसी मजाक कर रहे थे। दोनों तरफ शादी की तैयारियां जोरों शोर से हो रही थी। औरतों के रोज बाजारों के चक्कर लग रहे थे। शादी में सिर्फ एक हफ्ता रह गया था। सारे काम वैसे के वैसे पड़े थे। मिनाल ने अपनी साथ वाली लड़की को बुलाया और इससे पूछा कि क्या इसके पास टाइम टेबल है, जिस पर इसने नफी में सर हिलाकर लाइल्मी का इजहार किया, लेकिन इससे बताया कि पहला लेक्चर मैथ का है और जो बस स्टार्ट ही होने वाला है। सर आ गए। एक लड़का भागता हुआ आया, सबको बताया और जाकर अपनी सीट पर बैठ गया। तो बाकी भी सब ने जल्दी से अपनी अपनी जगह संभाली। तभी एक नफूस क्लास के अंदर दाखिल हुआ और सबको सलाम किया। वो एक नौजवान और खूबरू सा मर्द था, जिसकी उम्र तकरीबन 30 साल थी, जिसने ब्लू कलर की ड्रेस पैंट पहनी हुई थी। आंखों पर नजर का चश्मा लगाए वो संजीदगी से चलता हुआ स्टेज पर आया और अपना लैपटॉप टाइस पर रखा। सारी क्लास में सर को देखकर खामोशी छा गई और कुछ लड़कियां तो बस सब भुलाए इतने यंग टीचर को देखकर दीवानी हो रही थी। लैपटॉप को बैग से निकालते इसने डाइस पर रखा और एक नज़र पूरी क्लास को देखा, जो इसकी तरफ मुतवज्जा थी। सबको अपनी तरफ देखता पाकर इसने एक मुस्कुराहट सबकी तरफ उछाली, तो इसके मुस्कुराते ही बाकी सब भी मुस्कुरा दिए। उफ, कितने हैंडसम है ना सर। सच्ची, इनकी स्माइल ने तो दिल ही लूट लिया। नीलम ने सर को देखकर मिनाल के कान में घुसकर सरगोशी की, तो मिनाल ने एक नज़र हंसकर इसे देखा, फिर सर झिटक कर स्टेज पर देखने लगी, जहाँ इनके टीचर अब स्टेज के बिल्कुल दरमियान आकर खड़े हो गए थे। जी तो एवरीवन, कैसे हैं सब? इसने चेहरे पर नरम मुस्कुराहट लाकर सबका हाल अहवाल पूछा, फिर अपना इंट्रोडक्शन दिया। जी तो मेरा नाम है मुर्तदा मलिक। मैं आप लोगों का मैथ का टीचर हूँ। अगर आप लोग चाहें तो मुझसे कुछ पूछ सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे क्लास में डिस्टरबेंस ना हो। सर मुर्तज़ा ने अपना मुख्तसर तारुफ दिया और साथ ही क्लास को सवालात करने की इजाज़त भी दे दी और साथ ही साथ सबको वार्निंग भी दे दी कि क्लास का माहौल ख़राब ना हो। सर क्या आप शादीशुदा हैं? पहला सवाल एक लड़की की तरफ से आया था। नहीं, मेरी अभी शादी नहीं हुई, सर मुर्तज़ा ने जवाब दिया। सर आपकी क्या एज है? दूसरा सवाल भी एक लड़की की तरफ से आया था। मुझे नहीं लगता कि इस सवाल का मुझे कोई जवाब देना चाहिए, सर मुर्तज़ा ने संजीदगी से जवाब दिया। सर आपको यहाँ पढ़ाते हुए कितने साल हो गए हैं? इस बार सवाल एक लड़के की तरफ से आया था। जी बच्चे, मुझे यहाँ 3 साल हो गए हैं, उन्होंने जवाब दिया। सर आपकी क्वालिफिकेशन क्या है? मेरा एमएस है मैथमेटिक्स में, सर मुर्तज़ा ने फिर जवाब दिया। इसके बाद कुछ स्टूडेंट्स ने और सवाल पूछे,
جن کا جواب دے کر مرتضیٰ نے انہیں اور سوال کرنے سے منع کیا اور پھر ان کا دھیان پڑھائی کی طرف لگا دیا اور اپنا لیکچر ختم ہونے پر سب کو خدا حافظ کہہ کر کلاس سے باہر چلے گئے۔ پچھلے ایک مہینے سے روز اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ اس لڑکی کو دیکھتا تھا۔ اسے دیکھنے کے لیے ہی وہ اپنے ڈپارٹمنٹ سے اس کے ڈپارٹمنٹ تک آتا تھا۔ آج اس نے سوچ لیا تھا کہ کچھ کرے گا، لیکن اس کا پتہ کر کے ہی رہے گا۔ یہی سوچتے وہ ایک آفس کی طرف گیا اور دروازے پر نوک کیا اور جواب ملنے پر اندر داخل ہو گیا۔ کیسے ہیں آپ بھائی؟ اندر داخل ہو کر آہان نے مرتضیٰ کو دیکھ کر پوچھا، جو کسی بک کو پڑھنے میں مصروف تھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم سناؤ کیسے ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں بھائی، آہان نے اپنے بھائی جیسے کزن کو دیکھ کر جواب دیا۔ آپ بتائیں، آج یہاں بیٹھے ہیں، کلاس نہیں ہے آپ کی؟ نہیں، بس گھر ہی جانے والا تھا، لیکن پھر تمہارا میسج دیکھ کر رک گیا۔ بتاؤ کیا بات ہے؟ بھائی، مجھے ایک لڑکی پسند آ گئی ہے۔ میں اسے بہت پسند کرنے لگا ہوں۔ وہ لڑکی آپ کی کلاس کی ہے، جو اب نیو سیمسٹر ہے۔ اس میں مجھے جاننا ہے اس لڑکی کے بارے میں سب، اور اگر وہ سنگل ہے تو مجھے اس سے شادی کرنی ہے، اور اس کام میں مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ اوہو، صحیح، لیکن میرے کلاس میں تو بہت سی لڑکیاں ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، مجھے دکھانا کون ہے۔ اس کے بارے میں پتہ ضرور کرواؤں گا، تم فکر نہیں کرو، لیکن فی الحال ابھی چلو، مجھے لیٹ ہو رہا ہے اور بھوک بھی لگی ہے۔ مرتضیٰ کھڑے ہوتے ہوئے بولا اور پھر دونوں ساتھ آفس سے باہر نکل آئے۔ لیکن آہان ابھی تھوڑے آگے ہی آئے تھے کہ آہان نے اپنے قدم روک لیے اور کینٹین میں دیکھنے لگا، جہاں وہی لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ بھائی، وہ دیکھیں، وہ بلیک اینڈ بلو ڈریس والی لڑکی، یہی ہے وہ لڑکی۔ یہ تو میری ہی اسٹوڈنٹ ہے، اس کا نام منال ہے، باقی ہم پتہ کر لیں گے۔ یہ کہہ کے وہ آگے بڑھ گیا اور پھر اپنے کہے کے مطابق اس نے اگلے 2 دن میں منال کا سارا ڈیٹا نکلوا لیا تھا اور آہان کو بتایا تھا کہ وہ ساتھ کے گاؤں میں ہی رہتی ہے اور اس کے بھائی مرتضیٰ کے دوست ہیں، اور دونوں کی فیملی بھی جانتی ہے ایک دوسرے کو۔ آہان بہت خوش تھا کیونکہ اس کا رشتہ پکا ہو گیا تھا اور شادی کی ڈیٹ فائنل ہونے والی تھی۔ ساری معلومات لینے کے بعد آہان نے گھر پر بات کی تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا، اور وہ لوگ اگلے ہی دن رشتہ لے کر گئے تھے، جس پر کچھ دن سوچ و بچار کے بعد وہاں سے بھی ہاں ہو گئی تھی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے شادی بھی فکس ہو گئی، اور دوسری طرف منال بھی مطمئن تھی۔ اس کے لالا اور بابا نے رشتہ کرنے سے پہلے اس کی رضامندی پوچھی تھی، لیکن جیسے آپ لوگوں کی مرضی
कह कर इसने अपनी ख्वाहिश बता दी। इसे याद था जब लाला इससे बात करने कमरे में आए थे। बच्चे, अगर आप बिजी नहीं हैं तो कुछ बात करनी थी। बेड पर इसके करीब बैठते इसे अपने बाजुओं के हल्के में लेकर कहा, जी भाई, क्या बात है? क्यों, क्या बात करनी है? क्योंकि मैं बिल्कुल भी बिजी नहीं हूँ। इसने मुस्कुरा कर अपने लाला से कहा, असल में पास के गांव से आज कुछ लोग आए थे आपका रिश्ता लेकर। लोग बहुत अच्छे हैं। हम लोग इन्हें जानते हैं और हमारे काफी ताल्लुकात हैं इनसे। बाबा और दादी जान को इस रिश्ते से कोई एतराज नहीं, लेकिन सब आपकी ख्वाहिश जानना चाहते हैं। इसने बगैर किसी लगी लिपटी के सीधा मुद्दे की बात की। अगर आपको कोई एतराज है तो हम इन्हें मना कर देंगे। इसके लाला ने मिनाल को एतमाद दिया। भाई, मेरा रिश्ता? इसने हैरान होकर पूछा, क्योंकि इस चीज की इसे हरगिज भी उम्मीद नहीं थी। बेटा, अगर आप नहीं करना चाहती तो कोई भी आपको फोर्स नहीं करेगा। या फिर आप किसी को पसंद करती हैं, तब भी अपने लाला को बताओ। मैं वादा करता हूँ वही होगा जिसमें आपकी खुशी हुई। नहीं, नहीं लाला, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं जानती हूँ आप लोग जो भी फैसला करेंगे मेरे लिए बेहतर ही होगा। मैं तो बस इसलिए कह रही थी कि मेरी पढ़ाई, मुझे अभी पढ़ना है। इसने बेचैनी से अपनी बात बताई। बच्चे, आपको पढ़ने से कोई नहीं रोकेगा। ये मेरा आपसे वादा है। वो मिनाल की साइड से पहले ही बता चुके थे। मिनाल को पढ़ने का क्रेज है। फिर ठीक है लाला, जैसा आप लोगों को ठीक लगे। मुझे कोई एतराज नहीं। मैं आप लोगों की खुशी में खुश हूँ। इसने मुस्कुरा कर अपने लाला को देखकर कहा, खुश रहो मेरी गुड़िया। इसके लाला ने इसे अपने सीने में भींचा और इसके माथे पर बोसा दिया। रिश्ता अच्छा था और लड़का भी, इसलिए हाँ कर दी। और अब वक्त गुजरने का बिल्कुल पता ही नहीं चला। शादी में थोड़े ही दिन रह गए थे। दोनों तरफ शादी की तैयारियां जोर शोर से हो रही थी। खवातीन के रोज बाजारों के चक्कर लगते। हर कोई शादी की तैयारियों में मसरूफ था। अहान ने मिनाल की शॉपिंग खुद की थी, जिस पर सब औरतों ने मिलकर इसका खूब मजाक बनाया था। लेकिन वो भी ढीठ था। किसी की नहीं सुनी। देखते ही देखते ऑप्टन का दिन भी आ गया। अब हर तरफ गहमा गहमी थी। किसी को अपने कपड़ों की फिक्र थी तो किसी को जूतों की। वही हवेली के सहन में अलग रौनक लगी हुई थी। गांव की औरतें बैठी ढोलकी बजा रही थी और अपने रिवायती गाने गा रही थी। वहीं मिनाल भी गेंदे के फूल की तरह इनके बीच बैठी ऑप्टन लगवा रही थी। इसके चेहरे पर वही शर्मीली मुस्कुराहट थी जो दिल को छू लेने वाली थी। इसके हाथों और चेहरों पर ऑप्टन लगा हुआ था और ऑप्टन की खुशबू चारों तरफ फैल चुकी थी। हर तरफ खुशियों का समा था।
کوئی فوٹو لینے میں مصروف تھی تو کوئی مینال کے گرد رقص کرنے میں۔ چھوٹی بچیاں تالیاں بجا کر اپنی خوشی کا اظہار کر رہی تھیں۔ صحن میں رنگ برنگے دوپٹے لہرا رہے تھے۔ وہی لڑکیوں کی ہنسی چاروں طرف گونج رہی تھی۔ سب عورتیں باری باری مینال کو اپٹن لگا رہی تھیں۔ پہلے اس کی خالہ آئیں، پھر ممانی، پھر چچیاں۔ سب نے اسے تھوڑا تھوڑا اپٹن لگایا اور ڈھیروں دعائیں دیں۔ لیکن جیسے ہی مینال کی دوستوں نے اس پر دھاوا بولا، اسے اپٹن سے نہلا دیا۔ وہ نہ کرتی رہ گئی، لیکن کسی نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے سر سے پاؤں تک اوپٹن میں نہلا دیا۔ سب ہنستے ہوئے پیچھے ہٹ گئیں، مگر مینال ابھی بھی اوپٹن سے لپٹی بیٹھی تھی۔ اس کے بالوں کی لٹوں میں بھی اوپٹن کے ذرے چمک رہے تھے۔ ہر طرف ہنسی مذاق اور لڑکیوں کے قہقہوں سے اس خوشی بھرے دن کا اختتام ہوا، اور ہر کوئی اگلے دن مہندی کی تیاریوں میں لگ گیا۔ مہندی پر مینال کے سبز اور گلابی رنگ کا لہنگا پہنا تھا، جس میں وہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اس کی کزنز نے ان سب مہمانوں کے درمیان لا کر اسٹیج پر بٹھایا۔ تب ہی آہان کے گھر والے بھی مہندی لے کر پہنچ گئے۔ ان کے آتے ہی رسم شروع ہوئی اور رات دیر تک چلتی رہی۔ مینال کی کزنز اور دوستوں نے مل کر خوب ہنگامہ کیا اور اسے آہان کے نام سے چھیڑتی رہیں، جس کی وجہ سے وہ بس شرم سے سر جھکا کر رہ جاتی تھی۔ صبح سے موسم خوشگوار تھا۔ وہ اپنے کمرے میں بیٹھی اپنی زندگی کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ آج اس کی زندگی بدلنے والی تھی۔ آج وہ یہ گھر چھوڑے جا رہی تھی، لیکن پتہ نہیں کیوں دل اتنا گھبرا رہا تھا، جیسے کچھ برا ہونے والا ہو۔ لیکن اس نے سر جھٹک کر خود کو ان سوچوں سے نکالا اور روم سے باہر نکل گئی، جہاں ہر کوئی کسی نہ کسی کام میں مصروف تھا۔ لیکن دروازے پر ہی نیلم نے اسے روک دیا، جو اس کے لیے کھانا لے کر آئی تھی۔ جلدی سے کھانا کھاؤ، تم پھر ہمیں پارلر کے لیے نکلنا ہے۔ تمہارے لالا باہر ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ جلدی کرو، میں تب تک سامان رکھواتی ہوں۔ وہ عجلت میں کہہ کر باہر نکل گئی۔ وہیں دوسری طرف آہان کے گھر میں افراتفری مچی ہوئی تھی۔ اس کی اماں جان جھنجھلائی ہوئی پھر رہی تھی۔ 10 دفعہ ملازم کو بھیج چکی تھی کہ جا کر لڑکوں کو اٹھا دو، لیکن کوئی اٹھ ہی نہیں رہا تھا۔ سب تیار ہوئے تو بارات کے لیے نکلنے لگے۔ آہان سفید شلوار سوٹ پہنے اپنی ماں کے سامنے آیا۔ وہ اتنا پیارا اور خوش لگ رہا تھا کہ انہوں نے فوراً اس کا صدقہ دے کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا، ساتھ اس کی بلائیں لے کر اسے ڈھیروں دعائیں دیں۔ پھر آہان آہت کے سامنے گیا اور اس کے گلے لگ گیا۔ آہان نے بھی اپنے بھائی کو ڈھیروں دعائیں دیں۔ ویسے بھائی، اب آپ کو بھی اپنے بارے میں کچھ سوچنا چاہیے، کیونکہ دیکھیں، میں آپ سے چھوٹا ہوں اور بیوی والا ہونے والا ہوں۔ آپ کو نہیں لگتا کہ اب آپ کو بھی بیوی والا ہونا چاہیے؟ آہان نے شرارت سے کہا، جس پر آہت نے قہقہ لگا کر اس کے سر پر ایک چت رسید کی۔ کیا ہو گیا ہے لڑکوں؟ جانا نہیں ہے کیا؟ کن باتوں میں لگ گئے ہو؟ ہم پہلے ہی دیر سے نکل رہے ہیں، تم لوگوں کو احساس ہے کوئی کہ نہیں؟ اماں نے سخت لہجے میں بولا،
تو سب شرافت سے اپنی اپنی گاڑیوں میں بیٹھ کر روانہ ہوئے۔ گاڑی سے وہ اپنی شاہانہ شخصیت لیے اترا، ہونٹوں پر ہمیشہ کی طرح دلکش مسکراہٹ رقصا تھی، مغرور چال چلتا۔ وہ اپنے دوستوں اور کزنز کے ساتھ حال کی راہداری سے گزرا، جہاں اس کا پھولوں سے استقبال کیا گیا۔ گاؤں کے لاڈلے سپوتوں میں سے آج ایک اپنی زندگی کے سب سے حسین دن میں داخل ہو رہا تھا۔ دوسری جانب اکلوتی بیٹی کی شادی تھی، جس پہ سارا گاؤں خوشی سے جھوم اٹھا تھا۔ ہر طرف ہنگامے، شور، خوشیوں کے قہقہوں کی گونج تھی۔ ڈھول زور و شور سے بج رہے تھے، عورتوں کی آوازیں، قہقہے اور نوجوانوں کے نعرے فضا میں گونج رہے تھے۔ دل میں صرف ایک احساس تھا کہ آج وہ اپنی چاہت کو پا لے گا۔ آج وہ اس کے روبرو ہوگا، پورے حق سے، پورے اختیار سے۔ اس کے دل کے ہر گوشے میں صرف ایک ہی خواہش مچل رہی تھی، اسے دیکھنے کی خواہش، اپنے روبرو پا لینے کی خواہش۔ لیکن ابھی تھوڑا انتظار باقی تھا۔ پورے استحقاق سے وہ اس کے پہلو میں اس کی بن کے بیٹھے گی، بیچ میں کوئی راہ، کوئی دیوار حائل نہیں ہوگی۔ آج سے وہ اس کی ہوگی، ہمیشہ کے لیے، بس اس کی۔ کچھ انچلے نوجوان جوش میں ہوائی فائرنگ کر رہے تھے، جنہیں وہ بار بار منع کر چکا تھا، مگر کسی نے سننا گوارا نہ کیا۔ آہان بڑے بزرگوں کا انتظار کرتا ایک طرف جا کھڑا ہوا، مسکراتا ہوا سب کو دیکھ رہا تھا۔ اور اسی لمحے ولید نے آ کر مصافحہ کیا۔ یار، یہاں اکیلے کیوں کھڑے ہو تم؟ تم تو دولہا راجا ہو، چلو سب کے ساتھ تم بھی، آج کا دن تو تمہارا ہے، اس نے شوقی سے کہا۔ آہان نے مسکراہٹ لبوں پر سجاتے ہوئے کہا، بس سب کا انتظار کر رہا ہوں۔ ولید نے مسکرا کر دعا دی، اللہ نصیب اچھے کرے، اور بولا میری بہن کا بہت خیال رکھنا۔ لیکن شاید یہ لمحہ قبولیت کا نہ تھا۔ آجا یار، تیری ہی شادی ہے، آج خوب ہنگامہ کر لے۔ آہان کے دوست اس کا ہاتھ پکڑتے اسے بیچ میں لائے اور بھنگڑا کرنے لگے۔ ہر تھوڑی دیر بعد ہوائی فائرنگ کی جاتی، جس پہ وہ خوف زدہ بھی ہو رہا تھا۔ یار اس کو تو روکو، احاد نے اپنے ساتھ کھڑے نفوس سے کہا اور کانوں میں انگلی رکھ دی کہ شور بہت زیادہ تھا۔ اچانک احان کے ایک دوست نے خوشی اور جوش میں ملازم سے پستول لیا اور بولا، لاؤ میں بھی اپنے یار کی شادی کی خوشی میں ایک دو ہوائی فائر اڑاؤں۔ وہ بولا اور گن کو لوڈ کرنے لگا۔ وہ لڑکی والوں کی طرف سے تھا، لیکن ساتھ ہی احان کا دوست بھی۔ کان پہ ہاتھ رکھتے اس نے جھٹکے سے فائر کیا۔ جب ٹھاک کی آواز گونج اٹھی، ساتھ ہی اچانک شور ہونے لگا۔ اس نے ناسمجھی سے ادھر ادھر دیکھا، جہاں لوگ ہراساں ایک طرف دیکھ رہے تھے۔ دولہے کو اپنے قریب نہ پاتے وہ بھی گردن ادھر ادھر کرنے لگا۔ جب لوگوں کی آوازیں اس کی سماعتوں سے ٹکرائی، دولہے کو گولی لگ گئی ہے، دولہے کو گولی لگ گئی، دیکھو کتنا خون بہہ رہا ہے، کوئی دولہے کو دیکھو۔ لوگوں کے چہروں کی مسکراہٹیں ایک دم غائب ہو گئی۔ شور لمحہ بلمحہ بڑھتا جا رہا تھا۔ دولہے کو گولی لگ گئی، فضا میں کوہرام مچ گیا۔ لوگ بھاگتے ہوئے آگے بڑھے۔ آہت کے قدم جیسے زمین میں دھنس گئے۔ اس کا دم گھٹنے لگا۔ ہر طرف شور اور افراتفری۔ وہ ہجوم چیرتا آگے بڑھا،
تو سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے حواس اڑ گئے۔ آہان زمین پر گرا ہوا تھا۔ ولید نے اس کا سر اپنی گود میں رکھا ہوا تھا اور چیخ رہا تھا، ایمبولینس کو کال کرو، جلدی! آہان کے جسم سے خون بہہ رہا تھا۔ اس کی سفید شیروانی سرخ رنگ میں ڈھل چکی تھی۔ اس کے دوست اس کے پاس زمین پر بیٹھے اس کے چہرے کو تھپ تھپا رہے تھے۔ آہان میری جان، آنکھیں کھولو، سانس لو۔ ولید کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ آہت موبائل پر نمبر ملا رہا تھا۔ سب کی سانسیں رکی ہوئی تھی۔ باہر شور، چیخ پکار، رونے کی آوازیں اور اندر ایک زندگی کی ڈور ٹوٹتی ہوئی۔ جب یہ خبر حویلی تک پہنچی تو اماں بیگم کے ہاتھ سے چائے کا کپ چھوٹ گیا۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم لوگ؟ ان کی آواز کانپ گئی، قدم لڑکھڑا گئے، پورا گھر باہر بھاگا۔ عورتوں کی سسکیاں، مردوں کی بھاگ دوڑ اور ہر کسی کی زبان پر ایک ہی جملہ، دولہے کو گولی لگ گئی۔ اس کے بعد گاؤں میں افواہیں پھیلنے لگیں۔ کوئی ہمدردی سے کہتا، بیچاری منال، تو کوئی زہریلے لہجے میں بولتا، یہ لڑکی منحوس نکلی۔ سب جانتے تھے کہ اگر آہان کو کچھ ہوا تو منال کو زندہ رہنے نہیں دیا جائے گا، اسے قاری کر دیا جائے گا، اس پر زندگی کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ دیکھیں آصف صاحب، آپ اور ولید جو بھی بولیں، لیکن آپ جانتے ہی ہوں گے، وہی جو ہمارے گاؤں کی رسم ہے۔ آپ کی بیٹی کی ڈولی نہیں اٹھی تو اب آپ کی بیٹی سے کون شادی کرے گا؟ اس لیے ہماری گاؤں کی ریت کے مطابق آپ کی بیٹی کو کل قاری کیا جائے گا۔ یہ سنتے ہی ولید وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ اسے اپنی معصوم بہن کو ان جاہلانہ رسوم سے بچانا تھا، اور اس کا بس ایک ہی طریقہ تھا، مجھے تم سے بات کرنی ہے آہت، پلیز میرے ساتھ چلو اور میری بہن کو بچا لو۔ میری بہن کا اس میں کوئی قصور نہیں، یہ سب ایک حادثہ تھا۔ جب تم لوگ ہی کہہ چکے ہو کہ ایک حادثہ تھا تو میری بہن کو سزا کیوں؟ اسے قاری کیا جا رہا ہے اور اسے صرف ایک ہی طرح سے بچایا جا سکتا ہے، اگر تم اس سے نکاح کر لو۔ یہ سن کے آہت حیران رہ گیا۔ ولید، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں چلتا ہوں، میں پنچایت میں بات کروں گا، انہیں سمجھاؤں گا، اس میں غلطی کسی کی نہیں۔ اور ولید نے اس کی بات سن کر نفی میں سر ہلا دیا۔ تمہیں لگتا ہے وہ لوگ تمہاری سنیں گے؟ ابھی آہت کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی جب ولید نے اس کی بات کاٹ کر پوچھا، ٹھیک ہے، پھر میں اپنے ہاتھوں سے اپنی بہن کو گولی مار دوں گا اور پھر خود کو بھی، کیونکہ میں اپنی بہن کو کبھی بھی اس رسم کی بھیٹ نہیں چڑھنے دوں گا، اور اسے مارنے کے بعد خود بھی سکون سے نہیں رہ سکوں گا۔ یہ کہہ کر ولید نے اپنے قدم باہر کی جانب بڑھا دیے۔ جب اسے آہت کی آواز سنائی دی، میں تیار ہوں نکاح کے لیے، ولید نے مڑ کے اسے گلے لگا لیا اور وہ لوگ وہاں سے نکلتے چلے گئے۔ اگلے 1 گھنٹے تک منال آصف سے منال آہت مرتضیٰ بن گئی تھی۔ آہت مرتضیٰ نے دادی کو بتا دیا تھا کہ اس نے منال سے نکاح کر لیا اور کن حالات میں کیا۔ دادی کے ہی کہنے پر وہ اسے اپنے ساتھ حویلی لے آیا تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ دادی نے سب سے کیا کہا، لیکن وہ پرسکون تھا کہ کسی نے اس سے کچھ نہیں پوچھا۔ آہت نے سر جھٹک کر خود کو سوچوں سے باہر نکالا اور منال کو دیکھا، جو طبیعت خرابی کی وجہ سے جلدی سو گئی تھی۔ منال کو دیکھتے دیکھتے کب وہ نیند کی وادی میں کھو گیا، اسے پتہ نہ چلا۔ وہ مزے سے اپنی نیند کے مزے لوٹ رہا تھا جب منال کی آنکھ کھلی، چہرہ موڑ کے اسے دیکھا جو اس کے ساتھ پرسکون طریقے سے سو رہا تھا، پھر اپنا ہاتھ کھینچا
जो इसकी गिरफ्त में था, जिससे आहत आंखें खोलकर इसे देखने लगा। तबीयत कैसी है अब? इसका टेम्परेचर चेक करने के लिए आहत ने इसका हाथ पकड़ना चाहा, तो वो बरक रफ्तारी से हाथ पीछे हटाती बेड से उठ गई। अचानक उठने की वजह से चक्कर आ गए और वो लड़खड़ा गई। ध्यान से सराहत से उठकर वो फौरन इसके पास आया, मगर वो इससे दूर हट गई। ज़रूरत नहीं, मैं ठीक हूँ, बेरुखी से कहती वो बाहर जाने लगी, मगर आहत ने इसके इनकार को खातिर में ना लाते हुए फिर से इसकी कलाई थाम ली। सर प्लीज़, इसकी तरफ देखे बगैर वो अपना हाथ छुड़ाने लगी। हाथ पकड़ने से इसे घबराहट होने लगी थी। फॉर गॉड सेक मिनाल, तबीयत ठीक नहीं तुम्हारी, वो सख्ती से बोला और इसे बेड पर बिठाकर दराज से मेडिकल बॉक्स निकालने लगा। साथ ही थर्मामीटर निकाल कर इसका टेम्परेचर चेक किया और डॉक्टर की बताई हुई दवा इसे दी। इसने खामोशी से वो दवा निगल ली। मैं ठीक हूँ, छोड़े मेरा हाथ। इसकी कलाई छोड़े बगैर वो अंदर से कुछ और चीजें निकाल रहा था, जब मिनाल ने हाथ छुड़ाते हुए पथरीले लहजे में कहा, सर मैं कह रही हूँ मेरा हाथ छोड़ें। समझ नहीं आ रहा आपको? अब की बार वो सख्त मज़ाहिमत के साथ तकरीबन चिल्लाने वाले अंदाज में बोली, मगर नकाहत की वजह से आवाज़ ज़्यादा बुलंद ना हो पाई। पहले तो तुम मुझे सर कहना बंद करो। शौहर हूँ तुम्हारा। ऐसा लग रहा है जैसे किसी बच्ची का इलाज कर रहा हूँ। वो झुंझला कर बोला और इसकी कलाई थामे इसकी पुश्त सहलाने लगा, जबकि मिनाल की आंखों में आंसू तैरने लगे। उफ, बस भी करो मिनाल, अब रोना। पिछले 4 माह से तुम बस ये रोना धोना ही कर रही हो। जानता हूँ कि सब कुछ कबूल करना मुश्किल है, लेकिन नामुमकिन नहीं। ये कहकर आहत ने मिनाल की तरफ देखा, लेकिन जवाब नहीं दिया। क्या तुम आहान को पसंद करने लगी थी? देखो मिनाल, जो कुछ हुआ ये होना लिखा था। आहान को गोली लगना, इसकी हालत और फिर मौत, किसी को नहीं पता था कि ऐसा होगा। इन सब में ही अल्लाह की मसलहत थी और मैंने ये रिश्ता अपनी पूरी रजामंदी से कबूल किया है। क्या मुझसे तलाक लेना चाहती हो? अगर हाँ, तो मैं तुम्हें तलाक देने के लिए तैयार हूँ। ये कहकर आहत कमरे से निकल गया और वो पीछे गुमसुम सी बैठी रह गई। क्या वो तलाक चाहती थी? इसने खुद से पूछा, लेकिन नहीं, इसने ऐसा तो कभी नहीं सोचा था। फिर क्या चाहती थी वो? इसके मुसलसल रोने और गिड़गिड़ाने से आहत मुर्तज़ा गलतफहमी का शिकार हुए चला गया था, जबकि मिनाल को अब पछतावा हो रहा था। वो आहत से तलाक तो बिल्कुल नहीं चाहती थी। वो उठी और घड़ी में वक्त देखा। वो अब रात ही में वापस आएगा। डिनर करके सब कमरों में आ गए थे। मिनाल अकेली थी। खूबसूरत सा ड्रेस निकाल कर तैयार हुई, फिर आहत का इंतजार करने लगी। रात 12 के बाद जाकर वो आया था। इसने हैंडल घुमाया तो मिनाल का दिल तेजी से धड़क उठा। इसने आहत को हमेशा अपने हमकदम पाया था। इसने इन महीनों में कभी इसे अकेला न छोड़ा और ना ही बेरुखी से बात की। इसने हमेशा इसे इज्जत और प्यार से रखा था। इसके अंदर आते ही मिनाल का दिल उछल कर हलक में आ गया। इसने कमरे से भागना चाहा, लेकिन वो इसे देखते हुए इसकी जानिब चला आया। अंदाज में हैरत नुमाया थी। कहीं जा रही हो? इसने हैरत से इस्तफसार किया। इतनी रात गए वो तैयार हुई थी। नहीं, नहीं, वो मैं आप आप वो बौखला गई थी। सामने इसे देखकर समझ ना आया क्या करे।
سکون سے بتاؤ منال۔ وہ نرمی سے تھام کر اسے بٹھائے پوچھنے لگا۔ منال نے گہری سانس بھری۔ "م، میں نے آہان سے کبھی محبت نہیں کی تھی، لیکن ہر لڑکی کی طرح شادی قریب آتے ہی ایک ہی نام سنائی دیتا تھا، بس اس سے زیادہ میں نے کبھی اس کے لیے کچھ فیل نہیں کیا، نہ ہی کبھی روبرو دیکھا۔ میں نروس اور مینٹلی طور پر کافی ڈسٹرب تھی، جس کے سبب آپ کو نظر انداز کرتی رہی، لیکن اس میں کوئی ذاتی مفاد نہ تھا۔ سچ میں۔ اس نے نم آنکھیں اٹھا کر آہت کو دیکھا۔ وہ مسکرا کر اسے دیکھنے لگا۔ یعنی رشتہ قبول ہے تمہیں میرا؟ وہ ہنسا۔ منال نے سر جھکا دیا۔ آہت اٹھا اور 2 کیس اپنے لاکر سے لایا۔ میں ایک بار ترکی گیا تھا، وہاں مجھے یہ کپل رنگ پسند آئی تھی۔ جب سے یہ لاکر میں پڑی ہے اور اپنے مالک کے پاس جانا چاہتی ہے۔ پھر میں تمہیں یہ رنگ پہنا کر اپنی زوجہ کے عہدے پر فائز کرتا ہوں، تمہارے اور اپنے دل کی اجازت سے۔ اس نے ہاتھ مانگا۔ مناہل نے ہاتھ تھما دیا۔ وہ اس کے ہاتھ میں رنگ پہنا کر اپنے ہاتھ آگے کر گیا۔ منال نے اس کی انگلی میں انگوٹھی پہنا دی، پھر سکون سے اس کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ آہت مرتضیٰ نے اس لڑکی سے محبت کا آغاز سچائی اور ایمانداری سے کیا تھا۔ منال خوش تھی۔ اسے ایک بہترین لائف پارٹنر دیا گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے، جنہیں آہت اپنی پوروں پر چن رہا تھا۔ ختم شد۔